السلام علیکم سامعین، الشفا حکمت میں خوش آمدید۔ آج ایک زبردست نسخہ پیش خدمت ہے، نوجوان ہوں یا بڑی عمر کے ہوں، آزمودہ نسخہ ہے مردانہ کمزوری کے حوالے سے۔ جن لوگوں کو شہوت نہیں آتی، انتشار نہیں ہوتا، اور انتشار آتا بھی ہے تو بہت کم آتا ہے، یہ نسخہ مکوی با ہے، مجرب ہے، مردانہ کمزوری کو دور کرتا ہے، کوئی بھی طاقت کو بحال کرتا ہے، انتشار میں اضافہ کرتا ہے۔ اسے 20-25 دن کے استعمال سے ہی رزلٹ ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے میسر ہو۔ سمعین، یہ نسخہ ہے، سب سے پہلی چیز مالکنگنی، ذائقہ اس کا تلخ، مزاج گرم خشک ہے، قوت حافظہ، معدہ، مردانہ طاقت کے لیے مفید ہے۔ دوسری چیز ہے یہ جائفل، مزاج اس کا گرم خشک ہے، ذائقہ اس کا تلخ ہوتا ہے، مکوی با ہے، نقرس کے لیے مؤثر ہے۔ یہ تیسری چیز ہے ناگ کیسر، مزاج اس کا گرم ہوتا ہے، مکوی قلب، محرک با ہے، سرد مزاجوں کو قوت بخشتا ہے۔ اور یہ چوتھی چیز ہے اکرکرا، مزاج اس کا گرم خشک ہے، امساک پیدا کرتا ہے، اعصابی کمزوری میں مفید ہے۔ اکرکرا ایک عام اکرکرا ہوتا ہے جو 40-50 روپے میں تولا مل جاتا ہے، وہ نہیں لینا، آپ نے اچھے والا اکرکرا لینا ہے جو 200 سے اوپر ہے، 200-250 روپے اس طرح کا اکرکرا جو ملتا ہے، اس کا ٹیسٹ جو ہوتا ہے بڑا تیز ہوتا ہے، اصلی والا اکرکرا وہ لینا ہے۔ اور یہ پانچویں چیز ہے سالب پنجا، مولد منی ہے، مکوی با ہے، پٹھوں کو طاقت بخشتی ہے۔ ان تمام اجزاء کو باریک صفوف کر لیں، اس کی مقدار خوراک 1 ٹی اسپون 1 چمچ دودھ کے ساتھ، صبح شام کھانا کھانے کے 1 گھنٹے بعد اسے استعمال کریں۔ اس کا باقاعدہ استعمال، انشاءاللہ آپ کو نئی طاقت ملے گی اور بہت جلدی اس کے رزلٹ ملنا بھی شروع ہو جاتے ہیں۔ کھٹی، ترش، گرم مسالہ جات سے پرہیز کریں اور اسے استعمال کریں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔